بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اللہ نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا جو رجب کی پہلی جمعرات کو یہ صورت پڑے گا اس کے سو سال کی گناہ معاف ہوں گے اسے سال کی عبادت کا ثواب ہوگا اور سال کی قضاء نمازیں معاف ہو جائیں گی سال تک بیماری نہیں لگے گی انشاءاللہ سو محترم ناظرین آج آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو سو سال کی عبادت کا ثواب ملے سو سال کے گناہ معاف ہوں اور سو سال کی قضاء نمازیں معاف ہوں اور سو سال تک بیمار نہ ہوں تو آپ نے رجب کی پہلی را پہلی جمعرات کے دن یہ عمل لازمی کرنا ہے یہ یہ جو عمل ہے کہ جس کے بارے میں بزرگان دین اور صالحین سے منقول ہے کہ جا رجب المرجب کی پہلی جمعرات کے دن میں یہ عمل کرے گا تو اللہ اس کے بدلے سو سال کی عبادت کا ثواب ملے گا سو سال کے گناہ معاف ہوں گے سو سال کی قزاء نمازیں معاف ہوں گی اور سو سال تک بیماری نہیں لگے گی تو آپ نے رجب کی پہلی جمعرات کے دن میں یہ عمل لازمی کرنا ہے محترم ناظرین قرآن پاک کی ایک چھوٹی سی صورت ہے اگر اس صورت کو بتائے گئے طریقے کے مطابق پڑھ لیں تو اللہ کے فضل و کرم سے اللہ پاک آپ کے لیے ایسے اسباب پیدا کر دے گا کہ آپ کی ہر پریشانی دور ہو جائے گی اور ہر خواہش پوری ہو جائے گی اس کے کاملات دیکھ کر آپ لوگ خود حیران رہ جائیں گے اس صورت کی فضیلت بہت زیادہ ہے یہ صورت عذاب قبر سے بھی بچاتی ہے اور اللہ سے اپنے پڑھنے والوں کی بخشش کرواتی ہے اس کے سامنے گلگڑانے اسی کے سامنے گڑگڑانے والے کے ساتھ اللہ کافی ہے وہی دہر کو امن نصیب فرماتا ہے طلب طلب پناہ کو پناہ دیتا ہے وہی بہترین ولی اور بہترین مددگار ہے لہذا جو بھی اس اسے اپنا ولی بنائے اس سے مطلب طلب کرے اس میں توقل ہو اور مکمل طور پر اسی کی طرح یکسو ہو جائے تو اللہ بھی ان کا ولی بن کر ان کی مکمل حفاظت فرماتا ہے جو صرف اللہ سے ڈرے اور تقوی اختیار کرے اسے ہر دشت ڈر سے امن فراہم کرتا ہے اور اس کی ضرورت کے مطابق ہر مفید چیز مہیا کرتا ہے ناظرین ایسا بھی دیکھا گیا ہے کہ جو یہ جو مجرب وظائف آپ کو بتانے لگی ہوں جس کو یہ وظیفہ جس کو یہ وظیفہ بتایا گیا تو فوری طور پر اس کی غیب سے مدد ہوئی اللہ پاک کی ذات پر یقین کرتے ہوئے آپ نے یہ وظیفہ پڑھ لینا ہے جب آپ کے سامنے یہ ویڈیو آ جائے تو یہ وظیفہ آپ لوگ لازمی کیجئے گا اپنے مشکل دنوں میں اپنی پریشانی کے دنوں میں اس وظیفے کو لازمی پڑھیے گا بڑی سے بڑی مرادیں ہوں بیمار ہوں بیماریاں ہوں تکلیف ہو دکھ ہو پریشانی ہو رزق بند ہو چکا ہو تو یہ وظیفہ آپ لوگ ایک مرتبہ کر کے ضرور دیکھیے گا ہر پریشانی سے آپ کو انشاءاللہ فوری چھٹکارا مل جائے گا بے حد احسان اور وظیفہ ہے اپنی حاجتوں کو اپنی پریشانیوں کو جو آپ کے مسائل ہیں ان کی نیت کیجئے گا دل میں یہ نیت رکھیے گا کہ میں فلاں مقصد کے لیے فلاں حاجت کے لیے یہ وظیفہ پڑھتا ہوں یا پڑھتی ہوں میری یہ حاجت پوری ہو جائے پھر آپ لوگ یہ وظیفہ کر لیجئے گا اس وظیفے کو آپ لوگ عشاء کی نماز کے بعد کر سکتے ہیں جب آپ کے سامنے یہ ویڈیو آ جائے اس ویڈیو کو مکمل دیکھ لیں وظیفے کو سمجھ لیں کہ کس طریقے سے کرنا ہے تو اسی اسی رات کو پڑھنا شروع کر دیں سستی نہ کریں سستی کریں گے تو آپ لوگوں کا ہی نقصان ہے اپنی مشکلات کو ختم کرنے کے لیے اگر پانچ منٹ نکال سکتے ہیں یہ ویڈیو مکمل دیکھ سکتے ہیں تو آپ لوگ یہ وظیفہ کیجئے گا ناظرین قرآن مجید اللہ کا کلام اور رب کی آخری آسمانی کتاب ہے پورا قرآن حیر و بلائی اور رحمت و برکت اور شفا کا سرچشمہ ہے اس پر ایمان لانا تلاوت کرنا آیات میں تدبیر کرنا عمل کرنا شفا کے لیے قرآنی آیات پڑھ کر دم کرنا اور پوری زندگی اس کے مطابق گزارنا یہ قرآن کا حق ہے محترم ناظرین ہجر سال ہجری سال کے ساتویں مہینے کا نام رجب المرجب ہے جس کی وجہ تسمیہ یہ ہے کہ رجب ترجیب سے ماخذ ہے اور ترجیب کے معنی تعظیم کرنا ہے یہ حرمت والا مہینہ ہے اس مہینے میں جدول و قتال نہیں ہوتے تھے اس کے لیے اسے الاسم رجب کہتے تھے کہ جس میں ہتھیاروں کی آوازیں نہیں سنی جاتی تھیں حرمت والے چار مہینے رجب المرجب ذی القاد ضی الحج اور محرم الحرام میں جب المرجب پہلا مہینہ ہے ان مہینوں کا قرآن کریم نے ذکر فرمایا ترجمہ بے شک میں مہینوں کی گنتی اللہ کے نزدیک بارمہ مہینے میں ہے اللہ کی کتاب میں جب سے اس نے آسمان اور زمین بنائے ان میں چار خرامت والے ہیں یہ سیدھا دین ہے تو ان مہینوں میں اپنی جان پر ظلم نہ کرو سورہ توبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا رجب اللہ تعالیٰ کا مہینہ ہے اور شبان میرا مہینہ ہے اور رمضان میری امت کا مہینہ ہے رب رجب المرجب کی یکم تاریخ کو حضرت سعیدنا نو علیہ السلام کشتی پر سوار ہوئے اور سے ماہ مبارک کی چوتھی تاریخ کو جنگ سفین کا واقعہ پیش آیا یہی مہینہ میں النبی و محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی مہینہ ہے یعنی اس ماہ کی ستائیس تاریخ کو اللہ تعالیٰ نے آپ کو آسمانوں کی سیر کروائی اور ملاقات کا شرح بخشا اسی مہینے اسی ماہ کی اٹھائیس تاریخ کو سید القنین حضور اقدس علی صلی اللہ علیہ وسلم کو مابوس فرمایا گیا اسی مہینے کو اسب بھی کہا جاتا ہے کیونکہ اس ماہ مبارک میں اللہ رجب رب العزت اپنے بندوں پر رحمت اور مغفرت فرماتا ہے اس میں عبادتیں مقبول اور دوائیں مستجب ہوتی ہیں زمانہ جہلیت میں جب مظلوم ظلم کے لیے بد دعا کرنا چاہتا تو ماہ رجب المرجب میں بد دعا کرتا جو مقبول بارگاہی علائی ہوتی الغرض بہت سی ہدائش اس ماہ مبارک کی عظمت و شان پر دلالت کرتی ہیں قرآن کریم نے ذکر فرمایا رجب المرجب چار حرمت والا مہینوں میں سے ایک ہے اور کتب العدیث میں بھی اس ماہ کی بڑی فضیلت بیان کی گئی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا رجب اللہ تعالیٰ کا مہینہ ہے اور شیبان میرا اور رمضان میری امت کا مہینہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بے شک رجب عظمت والا مہینہ ہے اس میں نیکیوں کا سواب دگنا ہوتا ہے جو شخص رجب کا ایک دن روزہ رکھے گا تو گویا اس نے سال بھر کے روزے رکھے اسی ماہ میں اللہ رب العزت نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو مابوس فرمایا رجب المرجب کی یہ فضیلت باقی مہینوں پر ایسی ہے جیسی حضور اکدس صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت باقی انبیاء کرام علیہ السلام پر ہے اور ماہ رمضان المبارک کی فضیلت باقی مہینوں پر ایسی ہے جیسے اللہ تعالیٰ کی فضیلت تمام بندوں پر ہے ماہ رجب المرجب رجب کے روزے رکھنا ثواب ہے حضور اکدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا رجب ایک عظیم شان مہینہ ہے اس میں رب العزت نیکیوں کو دگنا کرتا ہے جو آدمی رجب کے ایک دن کا روزہ رکھتا ہے گویا اس نے سال بھر کے روزے رکھے ہیں اور جو کوئی رجب کے سات دن کے روزے رکھے تو اس پر دوزخ کے سات دروازے بند کر دیے جائیں گے اور جو کوئی اس کے آٹھ روزے رکھے تو اس کے لیے جنت کے آٹھ دروازے کھول کھولے جائیں گے اور جو آدمی رجب کے دس روزے رکھے گا اللہ رب العزت سے جس چیز کا سوال کرے گا وہ اسے دے گا اور جو کوئی رجب کے پندرہ دن روزے رکھے تو اسمان سے ایک منا دی ندا کرے گا کہ تیرے گزشتہ گناہ معاف ہو گئے ہیں اور اب نئے سرے سے عمل شروع کر اور جو زیادہ روزے رکھے گا اسے اللہ رب العزت زیادہ دے گا حضرت نو علیہ السلام نے جب اللہ کی بارگاہ میں تقیاتی طاقتوں کی تباہی کے لیے دعا کی اور اللہ کا صورت طوفان نازل ہوا تو شروع ہوا نازل ہونا شروع ہوا اور اللہ نے آپ علیہ السلام کو کشتی میں اہل ایمان کے ساتھ سوار ہونے کا حکم فرمایا تو وہ رجب کا مہینہ تھا جب حضرت نو علیہ السلام کشتی پر سوار ہوئے تو آپ علیہ السلام نے روزہ رکھا ہوا تھا اور آپ کی ہدایت پر آپ کے ساتھیوں نے بھی روزہ رکھا تھا اس کی برکت سے کشتی چھے ماہ تک چلتی رہی رجب المرجب کی پیاری جمعرات کو تل الطر غائب کہتے ہیں اس کی فضیلت میں حادثے مروی ہیں اسی طرح اس مہینے مبارک کی ستائیوی سوی رات بڑی بابرکت رات ہے کیونکہ اسی رات سعید الانبیاء حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم معراج تشریف پر معراج شریف پر تشریف لے گئے لہٰذا ستائیسویں رجب کو روزہ رکھنا چاہیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص ستائیسویں رجب رجب کو روزہ رکھے گا اس کو ساٹھ مہینے کے روزے کا ثواب ملے گا سبحان اللہ حضرت موسا بن عمران رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سنا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت میں ایک نہر ہے جس سے رجب کہتے ہیں اس کا پانی دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ میٹھا ہے جو شخص رجب کے مہینے میں ایک روزہ رکھے گا اللہ رب العزت اسے اس نیر سے پانی پلائے گا اور جنت میں ایک ایسا محل ہے جس میں وہ لوگ جائیں گے جو رجب کے مہینے میں روزے رکھتے تھے ہجری میں پیش آنے والی غزوہ تبوک بھی رجب میں ہی نو پیش آیا تھا جسے غزوہ ذات الاسرہ کا نام دیا گیا یعنی وہ غزوہ ہے جس میں سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا گھر بار خالی کر کے تن من دن صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی میں پیش کرنے کا شرف ایک بار پھر حاصل کیا اور حضرت اسمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تہائی لیکشر کا ساز وسمان اپنی گروہ سے پیش کر کے جنت کا پروان اور یہ سندھ حاصل کی اسلام کے چوتھا خلیفہ اور دماد رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی تیرہ رجب کو اس دنیا میں تشریف لائے ان کی ولادت کا سال تاریخی کتابوں میں سنہ صنعتیس عام الفیل رقم ہے جشاہ کے مسلمان بادشاہ نجوشی کا انتقال نو ہجری رجب میں ہوا اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے از خود خود اطلاع پا کر اپنے صحابہ کی میات میں ان کی غائبانہ نماز جنازہ ادا فرمائی دمشق کی تاریخی فتح چودہ ہجری سن چھ سو عیسوی میں معرجب میں ہوئی حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دمشق کا محاصرہ کیے ہوئے تھے فتح یاب ہوئے ہوئے اور اہل دمشق نے صلاح کی درخواست کی جو منظور کر لی گئی سلطان صلاح الدین ایوبی نے پانچ سو تراسی ہجری یارہ سو ستائی ہجری میں رجب ہی کے مہینے میں فتح بیت المقدس کے بعد مسلمانوں کے ہمراہ مسجد اقصہ میں سجدہ شکر ادا کرنے کا شرف حاصل کیا انسان کا فرض ہے کہ وہ اپنے حل کی اطاعت کرے اور اس کے تمام حکامات بجا لائے اللہ تعالی ہمارا معبود ہے لیکن ہم دن بھر اللہ تعالی کے حکم عدلی کرتے ہیں پھر بھی وہ اتنا غفور الرحیم ہے کہ وہ ہماری غلطیاں نافرمانیوں کو درگزر کر کے اپنی رحمت اور کرم عطا کرتا رہتا ہے جس کی ایک ہی وجہ ہے کہ اللہ انسان سے بے انتہا محبت کرتا ہے ویسے تو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر کرم اور رحمت ہر وقت فرماتا ہے لیکن بعض مہینے ایسے بھی ہیں جن میں اللہ تعالیٰ انسان پر بے انتہا رحمت نازل کرتا ہے انہیں مہینوں میں یہ ہے ایک مہینہ رجب المرجب ہے حضرت ظلنان مصری رحمت اللہ علیہ السلام فرماتے ہیں علیہ فرماتے ہیں رجب آفات کے ترک شبان عبادت کے استعمال اور رمضان کرما کرمات کے انتظار کا مہینہ ہے بس جس نے افات کو ترک نہ کیا عبادت سے تلک تلق نہ جوڑا اور کرمات کا انتظار نہ کیا اور اہل باطل سے ہے آپ نے مزید فرمایا رجب کھیتی کا مہینہ ہے شیبان پانی دینے کا مہینہ اور رمضان کھیتی کاٹنے کا مہینہ ہے اور ہر وہ شخص جو بوتا ہے کاٹتا ہے اور اپنے عمل کا بدلہ پاتا ہے اور جس نے کھیتی کو زائل کیا وہ کٹائی کیے دن پشمان ہوتا ہے آپ نے گمان کے خلاف پاتا اور برے انجام کو دیکھتا ہے ناظرین آپ میں آپ تم اب میں تمام آپ تمام لوگوں کو رجغل کی پہلی جمعرات کے دن کا وہ مجرب وظیفہ بتانے لگی ہوں یہ اتنا مجرب وظیفہ ہے اتنا خاص وظیفہ ہے کہ آپ لوگوں کو جس ترغیب سے بتاؤں گی آپ لوگ اسی اس وظیفے کو اگر ایک مرتبہ پڑھ لیتے ہیں اس کا پورا عمل بتاؤں گی لیکن ایک مرتبہ پڑھنے سے آپ کو خود فائدہ نظر آئے گا سب سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھنا ہے ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھیں علامہ وسلِّ علیہ محمد ولاَََََََََ عل محمد قماص اللہ ابراہیم ابراہيٰى ابراہیم ابراہيمہ کا حامد مجید علّام و بارک علیہ محمد وََ علی محمد قما بارک علیہ ابراہیم و علیہ ابراہیم النَََََََََّ کا حامد مجد درود پاک پڑھنے کے بعد ایک تسبیح آپ نے پہلے کلمے کی پڑھنی ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ یہ آپ نے سو بار پڑھنا ہے اس کے بعد تین مرتبہ سورہ ملک پڑھنی ہے اس کے بعد سورہ سو مرتبہ استغفیر اللہ ربی من کلی ضمبن اور تبو علیہ کی تصویح کرنی ہے یہ وہ عمل ہے جس کو کرنے سے نہ صرف آپ کو عبادت کا ثواب ملے گا بلکہ آپ کے دل کی مرادیں پوری ہوں گی آپ جو مانگیں گے آپ کو ملے گا آپ کے گھر میں انشاءاللہ اللہ پاک خیریں لائے گا یہ برکتیں لائے گا پورا سال آپ کا اللہ پاک کی رحمتوں برکتوں میں گزرے گا انشاءاللہ تو آپ اس عمل کو لازمی کریں اسے شیئر کریں تو اس وظیفے کو خود بھی کر لینا اس وظیفے کو تمام دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کر دینا کیونکہ دفاع زندگی میں ایسے حالات پیدا ہو جاتے ہیں ایسے مراحل آ جاتے ہیں کہ انسان کہتا ہے کہ میں تھک چکا ہوں کہ حالات نے مجھے چاروں طرف سے گیر لیا ہے تو میں کہتی ہوں کہ کبھی بھی اللہ کی رحمت سے نامید نہ ہوں اللہ پاک وہاں سے وسیلہ بناتا ہے جہاں سے انسان سوچ بھی نہیں سکتا اور ہمارے پاس چاہے کچھ بھی کچھ ہے یا نہیں ہمارے کوئی کوئی امال ہے یا نہیں ہے لیکن ہمارے پاس جو سب سے بڑی طاقت ہے وہ ہے دوا کی طاقت دواؤں کا رنگ نہیں ہوتا مگر جب یہ دوائیں رنگ لاتی ہیں تو زندگی میں جو انسان بالکل مایوس ہو چکے ہوتے ہیں ان کی زندگی میں رنگ بھر جاتے ہیں انسان اپنی محبت میں خدا کی محبت کے علاوہ خدا سے سب کچھ مانگتا ہے عام طور پر مل جانے کی صورت میں انسان گمراہ ہونے کی حدشات سے دوچار رہتا ہے اور نہ ملنے پر دیر سے ملنے کی مسالت کو سمجھنے اور جاننے بغیر ہی مایوسی کا شکار بھی ہو جاتا ہے اپنی ضرورت کے مطابق نہیں بلکہ اس کے رتبے کے حساب سے مانگا جاتا ہے اور رتبے کو جاننے کے لیے ہم ہرگز جد جد و جہد نہیں کرتے اس کے رتبے کا اور ایک دوا کی قبولیت کو جلا بخشتا ہے تو اللہ پر بھروسہ کیا کریں بے شک اللہ توقل وہاں سے محبت کرتا ہے اور ایسی جگہ سے رزق عطا فرماتا ہے جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں ہوتا اور جو شخص اللہ جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں ہوتا اور جو شخص اللہ پہ توقع کرتا ہے وہ اللہ تو وہ اللہ اسے کافی ہے ناظرین میری تمام بہنیں جو ویڈیو دیکھتی ہیں وہ بھی یہ وظیفہ پڑھ لیں اور میرے بھائی جو ہیں وہ بھی وظیفہ پڑھ لیں بزرگوں بزرگ بھی وظیفہ پڑھ لیں تمام لوگ میری ماں بہنیں بزرگ بھائی سب یہ وظیفہ پڑھ لیں ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر بالکل نہ بیٹھیں یہ وظیفہ یہ عمل جو بتانے لگی ہوں اس کو کسی بھی وقت پڑھ لیں نہ وقت کی کوئی پابندی ہے اور نہ ہی جگہ کی آپ جہاں کہیں بھی ہوں آپ یہ وظیفہ پڑھنا شروع کر دیجئے لیکن یہ وظیفہ آپ گھر میں پڑھ لیں دکان میں پڑھ لیں جہاں موجود ہوں وہاں بیٹھ کر یہ وظیفہ پڑھ لیں ناظرین یہ قرآن پاک کی وہ صورت ہے جو اپنے پڑھنے والے کے حق میں اللہ تعالیٰ سے جگڑتی ہے اللہ سے اس کی سفارش کرتی ہے جب تک کہ اس بندے کی حاجت کو پورا نہ کروا دے اس کی بخشش نہ کروا دے تو یہ اپنی جگہ سے نہیں ہلتی تو رجب کی پہلی جمعرات کے دن کو آپ یہ وظیفہ لازمی پڑھیں جو یہ صورت پڑھتا ہے اللہ پاک اس کی جائز حاجات کو پورا کر دیتے ہیں اس کی دعاؤں کو قبول فرماتے ہیں اس کی زندگی سے پریشانیوں کو دور کر دیتے ہیں اس صورت کی برکت سے اس کے گھر میں رزق میں خوب فراوانی ہوتی ہے جہاں میں بھی دنیا میں بھی اسے پڑھنے کے فائدے ملتے ہیں اور مرنے کے بعد یہ صورت اسے عذاب قبر سے نجات دیتی ہے فرشتوں کے سامنے کھڑی ہو جاتی ہے اس بندے کے لیے لڑتی ہے جگڑتی ہے پھر اللہ کے حضور پیش ہو کر اس کی بکشش کروا دیتی ہے تو یہ سورت بندو کی دوست ہے جو اس کو پڑھے گا اس سے دوستی کرے گا تو یہ دنیا اور آخرت میں پورا اس بندے کا ساتھ دے گی اس کو آپ لازمی پڑھیں اور سورت کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں انشاءاللہ دونوں جہانوں میں اللہ پاک آسانیاں فرمائے گا آپ کو خوشیاں دے گے ناظرین اس عمل کے بہت زیادہ برکت ہے آپ لوگ اس عمل کو رجب کی پہلی ہر رات کر سکتے ہیں لیکن اس وظیفے کے لیے ایک ہی شرط ہے کہ باوضو حالت میں یہ وظیفہ کرنا ہے یہ وظیفہ آپ کی قسمت کو چمکا دے گا آپ کی مشکل کو ختم کر دے گا اور رزق کے ایسے وسائل پیدا ہوں گے کہ آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا اس صورت کے پڑھنے سے اس کے سو سال کے گناہ معاف ہوں گے سو سال کی عبادت کا ثواب ملے گا سو سال کی قضاء نمازیں معاف ہوں گی سو سال تک بیماری نہیں لگے گی میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اے میرے پاک اللہ اے میرے غفور رحیم اللہ ہم سب کی مشکلات کو ختم کر دے اللہ تعالی ہمیں اس مہینے کی برکت سے فیض یاب فرمائے اللہ پاک سے ہے کہ میرے اللہ پاک میرے اور تمام سننے والوں کی پریشانیوں کو دور فرمائے اللہ تعالی ہمیں اس مہینے کی برکتوں سے فیض یاب فرمائے آمین جزاک اللہ خائر